अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवार अवान और गंदम का जो सीज़न है वो स्टार्ट हो चुका है। तो आज हम बात करेंगे कुछ गंदम के ऊपर कि जो इस टाइम सिंध हुकूमत के पास जो गंदम है वो कितने टन गंदम जो है उनके पास पुराने स्टॉक में पड़ी है। और क्योंकि जो सिंध है उसके अंदर जो गंदम है उसकी कटाई भी शुरू हो चुकी है और आने वाले कुछ दिनों के बाद पाकिस्तान नहीं बल्कि पंजाब के अंदर, क्योंकि पंजाब भी पाकिस्तान में है, पाकिस्तान के जो सूबा पंजाब है उसमें भी जो गंदम है उसकी कटाई का जो सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। तो अब किसान ये जानना चाहते हैं कि आने वाले वक्तों में जो गंदम है इसकी हमें रेट क्या मिलने वाला है, क्योंकि पिछले अगर हम सीजन की बात करें तो हमारा किसान काफी परेशान है और कुछ यही मेजर रीजन थी कि किसान जो था वो गंदम की बिजाई के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था। और इस पर मैं ये बात कहना चाहूंगा कि जो मौजूदा हुकूमत है, खसूसन जो पंजाब हुकूमत है, तो उसने बहुत ज्यादा ऑफर्स की हुई थी कि आप ज्यादा से ज्यादा जो गंदम है उसकी बिजाई करें। और सीएम पंजाब मरियम साहिबा ने जो है वादा किया था किसानों के साथ कि मैं आपको अच्छे से अच्छा रेट दूंगा। लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है आज हम उस पर बात करेंगे, वो क्या कहती है और किसान को कितना रेट मिलने वाला है। तो आज की वीडियो आपने एंड तक देखनी और आज आपको मैं ये भी बताऊंगा कि पाकिस्तान के अंदर सालाना एक आदमी कितना आटा खा जाता है। मतलब रोटी की सूरत में, वैसे आटा नहीं खाता, मतलब रोटी की सूरत में या मुख्तलिफ और चीजों यहाँ पे आटा यूज होता है। तो एक बंदा कितने किलो आटा जो है वो खा जाता है एक साल में, ये भी आपको बताऊंगा। और पाकिस्तान के अंदर कितनी गंदम जो है उसकी कैपेसिटी होनी चाहिए चारों सूबों के लिए, वो रिपोर्ट जो मेरे सामने है वो भी मैं आपको बताता हूं। तो हमारे चैनल जवार ट्रैक्टर्स को आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा जो है सिंध की बात करते हैं, क्योंकि जो सिंध है उसके अंदर जो गंदम है उसकी कटाई जो है वो शुरू हो चुकी है। और अगर मैं सिंध हुकूमत के साबिका स्टॉक की बात करूं जो उनके सरकारी गोदामों में स्टॉक पड़ा है, तो एक रिपोर्ट के मुताबिक सिंध हुकूमत के पास 13,76,122 टन गंदम के जो सरकारी गोदामों में ज़खायर हैं वो मौजूद है। कितने ज़खायर है? 13,76,122 मैट्रिक टन गंदम अभी तक जो है वो गोदामों में पड़ी है और न्यू गंदम भी जो है वो मार्केट में आने वाली है। तो सिंध हुकूमत इस हवाले से परेशान है। और पुरानी जो गंदम थी, एक रिपोर्ट में देख रहा था कि उसमें लाखों बोरियां जो हैं वो चोरी भी हो गई, जिसके ऊपर सिंध हुकूमत ने जो है वो रिपोर्ट तलब कर ली है, इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गया कि ये गंदम आखिर किधर चली गई। तो ये गंदम तो भैया पड़ी है। मैंने कहा ना कि हम थोड़ा सा ग्राउंड रियलिटी को देखेंगे, फिर हम ये भी देखेंगे कि ये जो एक आदमी मतलब पाकिस्तान के अंदर कितना आटा जो है वो खुराक की सूरत में, मतलब रोटी की सूरत में या वैसे कुछ और चीजों में भी यूज होता है, वो खाता है। तो वो भी आपको बताता हूँ। तो ये तो है सिंध की, मैं आपको बता रहा हूँ। और इस टाइम भी अगर मैं सिंध की बात करूँ तो वहां पर जो ओपन मार्केट के अंदर रेट है 26 से 27 से 2800 रुपए फी माना, जो कि मेरे ख्याल से अगर हमारे किसानों को ये रेट मिला तो अगर 4000 अगर रेट मिले तो भी उसमें गुजारा होता है। अगर हम किसान के एक्सपेंस देखें, उसका खर्च देखें, तो 4000 भी कोई ज्यादा रेट नहीं है। और पाकिस्तान के अंदर आटा खरीदने वाले भी बहुत से लोग हैं। तो अब समझ नहीं आती कि क्या होगा आने वाले वक्तों में। थोड़ा सा हम पंजाब की बात कर लेते हैं। तो पंजाब में आपको पता है कि कुछ चंद दिनों बाद जो है पंजाब के अंदर भी जो गंदम है, आज अगर मैं डेट की बात करूं तो 5 मार्च है। आप में से एक्सपर्ट बता सकते हैं कि मार्च के किस महीने में या अप्रैल के किस महीने में गंदम की कटाई शुरू हो जाती है। मेरे ख्याल में अप्रैल में हो जाएगी, मार्च में नहीं होगी। गंदम की अगर मैं बात करूं तो बारिश ना होने की वजह से गंदम की जो फसल थी माहिरीन के मुताबिक पहले से अच्छी कोई औसत नहीं आ रही थी। मतलब जो अंदाजा लगाया जा रहा था कि औसत कम होगी, बट इस टाइम क्योंकि बारिशें हुई हैं तो किसान को जो है वो सुख का सांस जरूर मिला है। और अब किसान जो है वो ये सुनना चाहते हैं कि जो मौजूदा हुकूमत थी, या अगर मैं सीएम पंजाब की बात करूं जिसने बहुत ज्यादा जो है इस चीज के ऊपर जोर दिया था कि ज्यादा से ज्यादा जो गंदम है वो काश्त की जाए, बट गंदम जो थी उसकी जो काश्त की मैं बात करूं तो लोगों को अवेयरनेस दे के गंदम की काश्त कराई गई। और अब हम ये बात करेंगे कि रेट कितना मिलने वाला है। अगर मैं पंजाब हुकूमत की बात करूं तो उसके पास भी वाफिर मिकदार में सरकारी गोदामों में, क्योंकि पिछले साल तो उन्होंने गंदम ली नहीं थी, उससे पिछले सीजन वाली भी गंदम जो है वो गोदामों के अंदर इस टाइम भी पड़ी है। और इस टाइम भी पंजाब हुकूमत
بالکل اس موڈ میں نہیں ہے کہ وہ آپ سے گندم خریدے. ہاں پرائیویٹ سیکٹر جو ہے, جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں جو گندم لیتی ہیں, وہ اپنے گودام جو ہے ان کو رینٹ پہ دینے کی تجویز دے چکے ہیں, یا اس پر عمل ہو چکا ہوگا کہ آپ لوگ خرید سکتے ہو, جس میں فلور ملز والے ہیں یا جو بھی, اور جو سرکاری سطح پر جو بھی ادارے گندم خریدتے تھے فی الحال تو ان کی جاب بھی خطرے میں پڑی ہوئی ہے. وہ فی الحال جو ہے وہ سیکٹر جو ہے گندم نہیں خریدے گا. تو فی الحال جو ہے جب تک ہمارا ویلاگ ریکارڈ ہو رہا ہے, اس کے بعد سی ایم پنجاب جو ہے وہ اعلان کر دیں, تو فی الحال کسی قسم کی کوئی بھی گندم کے حوالے سے کوئی ایسی سٹیل اپڈیٹ نہیں ہے کہ گندم جو ہے فی من یہ سرکاری ریٹ ہوگا. تو پچھلے سال کی طرح اس سال بھی جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ بتا رہی ہے کہ گندم جو ہے وہ آپ سے پچھلے سال جو ریٹ تھا ہو سکتا ہے کہ اس سے بھی آئی تھنک میرا خیال ہے کم ریٹ میں خریدی جا سکے, یا اس کا ریٹ اگر بڑھے بھی تو آپ کو کوئی بڑا فائدہ نہیں پہنچنے والا. اب میں آپ کو ایک رپورٹ جو ہے یہ ذرا بڑا غور سے سننا. پاکستان کے اندر فی آدمی جو ہے اگر ہم اس کی اوسط لگائیں تو کتنے کلو آٹا جو ہے وہ کھا جاتا ہے. ہر پاکستانی سالانہ 115 کلو آٹا کھاتا ہے, یہ ہے رپورٹ. ٹھیک ہے, اور آگے آپ سنیے. محکمہ خوراک کے مطابق سالانہ بنیاد پر پاکستان میں ہر شہری 115 کلو آٹا کھاتا ہے. محکمہ خوراک کے مطابق ملک میں سالانہ 2 کروڑ 80 لاکھ ٹن گندم کی کھپت ہے. ٹھیک ہے, 2 کروڑ 80 لاکھ جو ٹن ہے گندم کی وہ کھپت ہے, مطلب ہمیں گندم کی ضرورت ہے. رواں برس چار صوبوں میں گندم کی پیداواری ہدف 3 کروڑ 21 لاکھ ٹن مقرر کیا گیا تھا. رواں برس 2 کروڑ 96 لاکھ ٹن گندم کی پیداوار متوقع ہے. ان کا کہنا تھا کہ پنجاب کو 12 کروڑ 78 لاکھ لوگوں کے لیے 1 کروڑ 47 لاکھ ٹن گندم کی ضرورت ہے, جبکہ انہیں بیج کے لیے تقریباً, یہ اس ٹائم کی رپورٹ ہے جب گندم کی بجائی نہیں ہوتی, تو اس رپورٹ کو اگر ہم دیکھیں تو بھیا پھر تو گندم جو موجودہ آ رہی ہے تو پھر تو یہ کم پڑ جائے گی. لیکن یہ ایک رپورٹ ہے, جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. ابھی تک سرکاری سطح پر آپ کو کوئی بھی گندم کا ریٹ نہیں دیا گیا, نہ ہی آپ کو جو ہے وہ کوئی باردانے کی آفر کی جا رہی ہے. ہاں جو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ ہیں, جو فلور ملز ہیں, ان کے ساتھ ضرور حکومت کا یہ معاہدہ ہے کہ آپ ڈائریکٹلی ہمارے وہ گودام, ہمارا وہ سسٹم آپ رینٹ پہ لے کے آپ کسان سے ڈائریکٹ گندم خرید سکتے ہو. تو اب یہاں پر کیونکہ آٹا لینے والے لوگ بھی زیادہ ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ ہر بندے کی گندم ہے تو, لیکن یہاں پر اگر میں کسان کی بات کروں تو کسان کی بھی یہ ایک میجر ارننگ ہے. وہ لمبے عرصے تک جو انتظار کرتا ہے, 6-7 ماہ بعد اس کو جو ہے اس کی ارننگ آنی ہوتی ہے. اگر میں یہاں پر بات کروں, چلے جی کسان کو یہ تو آپ کہتے ہو کہ آٹا خریدنے والے لوگ زیادہ ہیں, اس لیے جو ہے ہم جو اس کا ریٹ ہے اگر ہم بڑھائیں گے تو ظاہر ہے وہ پھر آٹا مہنگا ہو جائے گا, جو فی کے جی آٹے کا ریٹ ہے. چلیں جی ہم آپ کی یہ بات تسلیم کر لیتے ہیں کہ ہمارے وہ بھی آخر مسلمان بھائی ہیں, پاکستانی ہیں, جو آٹا خریدتے ہیں اور بڑی تعداد میں ہیں وہ لوگ. لیکن آپ ہمیں یہ جواب دیں کہ جو کھاد ہے, یہ تھوڑا سا آپ میری بات غور سے سنیں, وہ لوگ جو یہ بات کہتے ہیں, کیا جو کھاد ہے, کھاد ہمارے کسان کو سستی ملتی ہے, جو سیڈ ہے وہ ہمارے کسان کو سستا نہیں ملتا. وہی گندم جو ہمارا کسان اگاتا ہے نا, جب مارکیٹ میں بیچنے جاتا ہے تو اس کو ایک بوری کا جو قیمت ہے وہ اس کو کتنی دی جاتی ہے, 27 سے 2800 روپے فی من اس کو دیا جاتا ہے. اگر وہی وہ 40 kg کا آپ کی جو ہے وہ تھرو بیج خریدتا ہے تو اس کو تقریباً جو ہے 8 سے 9 ہزار جو ہے وہ اس کو ریٹ لگ جاتا ہے. گندم وہی ہوتی ہے, بس اس کی وہ تھوڑی سی لوکیشن چینج ہو جاتی ہے. خدارا میری بات ذرا غور سے سنیں, بری لگے گی کچھ لوگوں کو, لیکن جو کھاد ہے اس کا ریٹ کم نہیں ہوا, ڈیزل کا ریٹ کم نہیں ہوا, اگر بیج لیتا ہے کسان اس کا ریٹ کم نہیں ہوا, پیسٹی سائیڈ کا مطلب جو زرعی ادویات ہیں ان کا ریٹ کم نہیں ہوا. تو اگر آپ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ یار ہم نے گندم کا ریٹ کم رکھنا ہے, تو پھر جو کسان چیز لیتا ہے اس کا ریٹ بھی تو کم کرے نا. اب کسان 12 سے 13 ہزار روپے کا ایک گٹو کھاد کا ڈالتا ہے, اوپر سے آپ ان سے جو ہے 26 سے 2700 روپے کی اس بیچارے کی جو ہے وہ گندم مارکیٹ میں سیل ہوتی ہے. تو اگر آپ لوگ یہ چاہتے ہیں نا میری بات سنیں, تو یہ پھر آپ سب پہ کریں. ایک کسان کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ کھاد اب
والے جو ہیں بھائی نہیں نہیں آپ نے تو کھاد مہنگی دینی ہے کسان کو، پیسٹیسائڈ کمپنیز نہیں نہیں آپ نے کسان کو پیسٹیسائڈ مہنگی دینی ہے، ٹریکٹرز بنانے والی کمپنی آپ نے کسان کو ٹریکٹر جو ہیں وہ سستے نہیں دینے، اور ہم نے بھی جو جنرل سیل ٹیکس ہے وہ ہم نے بھی لینا ہے، لیکن جب بات آ جاتی ہے آٹے خریدنے والوں کی تو پھر آپ کسان کو یہی جو ہے میجر ریزن بیان کرتے ہو کہ جی آٹا لینے والے لوگ بھی تو زیادہ ہیں نا۔ او بھائی یہ پھر سب پہ کرو نا، اگر آپ نے گندم کا ریٹ کم کرنے اور آپ کو بہت زیادہ خیالات ہیں ان لوگوں کا جو آٹا خریدنے والے ہیں، تو اس درد کے اندر، اس صدقہ جاریہ کے اندر پیسٹیسائڈ کمپنیز کو بھی شامل کریں، ٹریکٹرز بنانے والی کمپنیز کو بھی شامل کریں، اس کے بعد فرٹیلائزر بنانے والی کمپنیز کو بھی شامل کریں، تمام وہ کمپنیز جو کسان کو چیزیں بیچتی ہیں بھیا ان کی قیمتیں بھی کم کریں، خدارا ہوش کے ناخن لیں۔ یہ کسان کے ساتھ اگر اسی طرح سے ہوتا رہا تو آنے والے سوالوں میں ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے یہ گندم کا اور آٹے کا بحران پیدا ہو سکتا ہے، اور اگر اس کا بحران پیدا ہو گیا تو بھائی یہ ہماری بیسک نیڈ ہے، یہ گندم جو ہے یہ تو ہماری بیسک نیڈ ہے، اگر اس کے اوپر بحران آ گیا تو پھر یہ بحران نہ ختم والے ہوگا۔ خدا رہا اگر آپ لوگ کہتے ہو کہ آٹا سستا ملنا چاہیے تو پھر جو یہ گندم کی بجائی کرنے والا کسان ہے جو 6 ماہ اپنا خون پسینہ ایک کرتا ہے، آپ صرف اس سے یہ سارا کام نہ کرائیں نا، ان سے بھی کرائیں جن سے کسان چیزیں خریدتا ہے۔ ان دعاؤں کے ساتھ ہی کہ پاکستان تا قیامت تک سلامت رہے، اور اللہ پاک جو ہے ہمارے کسان کا ساتھ دے، اس کی حق حلال کی روزی ہوتی ہے، یہ کسان کے بارے میں آواز اٹھاتا رہتا ہوں، ادروائز میں سوشل میڈیا پہ بہت دیکھتا ہوں بس آئے گندم کا ریٹ بتایا، ایسی باتیں اس طرح کی تجویز کے آپ کو کوئی اس طرح کی بات نہیں دیتا، نہ اس طرح کی کوئی گورنمنٹ کو تجویز دیتا ہے کہ اگر آپ نے آٹا سستا بیچنا ہے تو یہ صرف کسان کے اوپر جو ہے یہ بوجھ نہ ڈالیں، ان کے اوپر بھی ڈالیں، آپ کھادوں کے ریٹ کم کریں، ٹریکٹرز کے ریٹ کم کریں۔ اگر آپ کو بھی آج کی ویڈیو پسند ہے اور کمنٹ سیکشن میں رائے دینا چاہتے ہو تو ضرور دیجیے گا، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔